बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। बज़ाहिर यूँ लगता है कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने वालों की बरसात हो रही है, और जो पिछले 24 घंटे हैं उसमें अगर हम डेवलपमेंट्स की बात करें, जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गए हैं उसमें इमरान ख़ान के पिछले 10-12 महीनों में इंतहाई करीबी जो साथी थे, जमशेद चीमा साहब और मसरत जमशेद चीमा साहिबा। मसरत साहिबा इमरान ख़ान की जो मीडिया टीम थी उसमें ख़ासी, जब से इमरान ख़ान ज़मान पार्क में बराजमान थे तो मसरत जमशेद चीमा उन 2-3 लोगों में थी, फवाद चौधरी और फ़ारूक हबीब के साथ, जिनसे इमरान ख़ान मुशावरत भी करते थे और मीडिया मैनेजमेंट सारी की सारी यही लोग किया करते थे। अब ये भी कल गुज़श्ता रोज़ इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जमशेद चीमा साहब ने और मसरत जमशेद चीमा ने, इन्होंने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और सियासत से अलहदगी का इज़हार कर दिया। फिरदौस आशिक अवान भी एक टाइम तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मीडिया विंग था उसकी करता धरता रहीं, साबिक़ मुशीर इत्तलात थीं। उन्होंने भी आज ये कह दिया कि इमरान ख़ान और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हुए फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी कर ली। मुराद रास, जिनके बारे में जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आई हैं वो ये बताती हैं कि जो मनसूबाबंदी की गई है ज़मान पार्क में जो 9 मई के वाक़यात थे उनकी, तो उनमें मुराद रास भी उन चंद इमरान ख़ान के बाएतमाद साथियों में से थे जिनको बताया गया था कि आपने किस तरह जाना है। लेकिन मुराद रास ने भी अपने साथियों के हमरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने का ऐलान कर दिया है। एक लंबी फहरिस्त है। मलिका बुखारी, गुज़श्ता रात हमने देखा, उन्होंने कहा जी मैं अब अपने बेटे को फोकस करना चाहती हूँ, मेरा 13 साल बेटा है। ऑल्दो उसको एक रंग दिया जा रहा है सोशल मीडिया पर, और बज़ाहिर जितने लोग आते हैं वो अपनी बॉडी लैंग्वेज से यही बावर करवाने की कोशिश करते हैं कि हम जो हैं वो यानी वो उनकी बॉडी लैंग्वेज ये बताती है कि शायद ये किसी दबाव की सूरत में ये छोड़ रहे हैं, लेकिन वो अपनी ज़बान से ये इकरार करते हैं कि हम पे कोई दबाव नहीं है। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी, शहबाज शरीफ साहब जब कराची में थे तो उन्होंने ज़िक्र किया कि 2018 में जो शराजी बरादरान हैं उनके जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं उन पर बहुत ज़ोर डाला गया कि वो टिकट छोड़ दें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। तो इलेक्शन से पहले ये कोई नई बात तो नहीं है कि लोग अपनी वफ़ादारियाँ बदलते हैं। ये भी कोई नई बात नहीं है कि माजी में भी ये होता रहा कि वफ़ादारियाँ बदलवाई जाती रहीं। लेकिन अब की बार जो कहानी है ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। जिस तरह मैंने बात की कि एक इम्प्रेशन जब ये लोग पार्टी छोड़ देते हैं तो इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अभी भी मज़लूम गर्दानते हैं और ये कहते हैं कि ये दबाव के नतीजे में हैं, और दूसरा इंप्रेशन ये है कि वो लोग कहते हैं कि हम किसी दबाव के नतीजे में नहीं छोड़ रहे हैं। अब सवाल ये है कि ऐसा क्या है, ऐसा क्या इनसे पूछा जाता है या ऐसा क्या इनको दिखाया जाता है कि ये पार्टी छोड़ देते हैं। देखिए, बात बड़ी सीधी सी है। पाकिस्तान के अंदर जो सियासी कारकुन हैं उनकी मज़ाहमत की, उनकी जिद्दोजहद की और बहुत लंबी तारीख़ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें सर फहरिस्त है। ज़िया-उल हक़ का 11 साल का वो दौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले नहीं भूलते। उस वक्त कई लोग थे जिन्होंने अपनी जान भी कुर्बान की, कोड़े भी खाए, कैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त की। बाज़ तो ऐसे ऐसे लोग थे जो पूरे का पूरा घर अंदर था, लेकिन वो मज़ाहमत करते रहे, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े रहे। सवाल ये है कि क्या वजह है कि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट, जब मुल्क में मार्शल लॉ भी है, वो उनका जोश, उनका वलवला, उनका हौसला नहीं तोड़ सकी, और ये लोग 24 घंटे, 72 घंटे या 5-6 दिन के अंदर अंदर इनका हौसला टूट जाता है और ये पार्टी छोड़ देते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या वाक़तन इनको कुछ ऐसा दिखाया जाता है, क्या वाक़तन इन पे दबाव डाला जाता है? अगर ऐसा है तो ये बहुत अफसोसनाक बात है। मैं समझता हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन हुजूर, कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। कहानी ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान ख़ान ने 2013 से ऑनवर्ड लोगों की उम्मीदें बुलंद की थी। उम्मीद क्या थी कि भाई हम इस मुल्क का बिल्कुल नक्शा ही बदल देंगे, हमारे पास तो बहुत पढ़े लिखे लोग आ रहे हैं, हमारे पास तो भरोसा इतना है कि हम आएंगे तो डॉलर्स निछावर हो जाएंगे, उनकी बरसात हो जाएगी, और हमारे पास तो ताकत इतनी होगी कि आते ही हम शुरू से जो है वो 200 अरब डॉलर या 200 अरब रुपए हम बाहर से वो उठा के ले आएंगे और कर्ज़ा पाकिस्तान का सारा उतार देंगे। ये लंबे लंबे ख्वाब थे, ये लंबी लंबी कहानियाँ थीं जो PTI ने लोगों को सुनाई। और पाकिस्तान के लोगों का एक मिजाज भी है कि हम अफसानों पे, हम कहानियों पे हकीकत से ज़्यादा यकीन करते हैं। अब सिलसिला ये है कि ये लोग जब तफ्तीश के लिए जाते हैं
پاکستان تحریک انصاف نے پچھلے 10-11 سالوں میں قانون کی عملداری اپنے پہ استعمال ہوتی دیکھی ہی نہیں ہے۔ جب یہ تفتیش کے لیے جاتے ہیں، جب تحقیق کے لیے جاتے ہیں، 12-14 گھنٹے میں ہی جیل کی گرمی ہے یا کوئی کال کوٹری ہی کہہ لیں، وہ ان کے حوصلے پست کر دیتی ہے۔ دوسرا، اگر کوئی فائل دکھائی جاتی ہے تو وہ ان کے کارناموں کی ہے۔ میں بہت سے منسٹرز ایسے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو منسٹرز تھے، اب نہیں ہیں، ان کو بتایا گیا اور ان کی فائل میں یہی تھا کہ ان کا چہرہ کیا ہے، انہوں نے کہاں کہاں سے کتنے کتنے پیسے پکڑے، کس نے کیا کیا کیا، کس کس کی فائنینشیل کرپشن کیا ہے۔ یہ باتیں اگر کوئی دکھاتا بھی ہوگا، کوئی بتاتا بھی ہوگا، تو جب انسان آئینہ دیکھتا ہے تو پھر وہ اپنے خیالات کے ساتھ رجوع کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ یہ کہہ بھی دیں کہ ان لوگوں کو اس بات کو مان بھی لیں کہ ان کی فائلیں دکھائی جا رہی ہیں اور ان کے سارے کیے دھرے جو کام ہیں وہ دکھائے جا رہے ہیں، پھر آئینہ جب نظر آ گیا تو پھر انسان کہتا ہے کہ بھائی اپنی جان بچاؤ۔ ایک پہلو تو یہ ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن دوسرا پہلو یہ ہے کہ وہ چٹان لوگ، وہ صلاح الدین ایوبی کی تربیت والے، وہ سلطان ٹیپو کے فالوور، وہ محمود غزنوی کے بھرم کے جیسے کارکن، وہ کہاں پہ ہیں؟ ان کے حوصلے کیوں ٹوٹ رہے ہیں؟ حوصلے اس لیے ٹوٹ رہے ہیں کہ 10-11 سالوں میں پہلی بار قانون ان کے خلاف حرکت میں آیا ہے اور یہ قانون کی جو تاپ ہے اس کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہ اصل بات ہے۔ جیل کے اندر بھی کچھ قوانین ہوتے ہیں، کچھ مینول ہوتا ہے جیل کا، یا کسٹڈی کے بھی کچھ قوانین ہوتے ہیں۔ عدالتوں سے تو ریلیف پہ ریلیف مل رہا ہے۔ دوسری بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میں جب یہ تاریخ کی کتابیں پڑھتا ہوں، جب جیلوں کی تاریخ پڑھتا ہوں، ایون اگر آپ مذہبی جماعتوں کی بات کریں، جماعت اسلامی کا وہ رہنما ہدایت الرحمان جس کا نام ہے، جو گوادر والا ہے، وہ 4 مہینے بعد نکلا ہے۔ اس نے تو جاتے ہی بیل اپنی نہیں اپلائی کی، وہ بھی تو مزاحمت تو وہ بھی کر رہا ہے نا، لیکن اس کا حوصلہ نہیں ٹوٹا۔ یہاں پہ ملکہ بخاری کا حوصلہ ٹوٹ گیا، جمشید چیمہ کا حوصلہ ٹوٹ گیا، مسرت جمشید کا حوصلہ ٹوٹ گیا، اسد عمر کا حوصلہ ٹوٹ گیا، فیاض الحسن چوہان کا حوصلہ ٹوٹ گیا۔ یہاں پہ تو حوصلہ اتنا کچا تھا، حضور حوصلہ تھا ہی نہیں۔ میں ایک عرصے سے یہ بات کر رہا ہوں، عمران خان اور ان کے حواری اس قوم کی نفسیات کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ ایک ورچوئل ریالٹی کو وہ کیش کرتے تھے اور اس کو وہ حقیقت بنانا چاہتے تھے۔ اب جب پرانے انداز واپس آئے تو پھر یہ حوصلے تو کھڑے نہیں ہوئے۔ سو بات یہ ہے کہ وہ کارکن جن کو یہ کہتے تھے نکلو، یہ جہاد ہے، جہاد کے لیے تیار ہو جاؤ، یہ غلامی سے آزادی چاہیے، حقیقی آزادی چاہیے۔ پہلے امریکہ کی غلامی تھی، پھر امریکہ کے ساتھ لابنگ فرم ہائر کر کے معاملات سیدھے کیے، تو اب یہ کسی اور طرف معاملات لے کر گئے۔ سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ حوصلے اس لیے ٹوٹ رہے ہیں، ایک تو عالی جناب کے کرتوت ایسے ہیں، اور دوسرا یہ حوصلے اس لیے بھی ٹوٹ رہے ہیں کہ مزاحمت کے نعرے تو آپ نے لگا دیے، مزاحمت کرنے کی جو سکلز ہیں یا مزاحمت کرنے کا جو ہمت ہے، طاقت ہے، وہ اس جماعت میں موجود نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پر، میں افتخار درانی صاحب سے متعلق ایک منصوب ایک ویڈیو بھی چل رہی ہے، میں اس پہ بھی بات کروں گا کہ کسی کی پرائیویسی بریچ نہیں ہونی چاہیے، ایسی ویڈیوز سامنے نہیں آنی چاہیے۔ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اگر مطلوب میں ہوں تو میرے گھر کے کسی اور فرد کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ میں ان چیزوں کے حق میں ہوں، لیکن پھر میں یہ سمجھتا ہوں، پھر یہ میں سوچتا ہوں کہ جب آپ بات کرتے ہیں جنگ کی، جب آپ بات کرتے ہیں جہاد کی، جب جنگ ہے تو اس میں تو انسانی حقوق پامال ہوں گے۔ جب آپ ملک میں رہنے والی اپنی ریاست کو ماں کے بجائے آپ فریق بنا لیتے ہیں تو پھر تو آپ انسانی حقوق کا شکوہ نہ کریں نا۔ انسانی حقوق کی پامالی جہاں بھی ہو وہ قابل مذمت ہے، لیکن پھر انسانی حقوق کے کپڑے اٹھا کے ہم باہر جا کے واشنگٹن میں اور ڈی سی کے سامنے دھوئیں اور پھر پاکستان کے جو معاملات ہیں ان کو بدنامی کا شکار کریں، تو یہ بھی تو نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ حوصلے جو ہیں وہ اس لیے ٹوٹے ہیں کہ پہلی بار قانون دیکھا ہے، اور پہلی بار جب یہ قانون دیکھا گیا ہے تو اب ہمت نہیں پڑ رہی ہے، کیونکہ 10-11 سال سے آپ پیمپرڈ چل رہے تھے۔ یہ جو حالات ہیں، اب میں سمجھتا ہوں کہ تربیت کرنی ہوگی اخلاقی گراؤنڈز پہ۔ آج وہ اسپرچو، سوشل اور ریلیجیس نارمز کی بات کر رہی تھی فردوس عاشق اعوان صاحبہ، تو فردوس عاشق اعوان صاحبہ جب آپ اپنے مخالفین کو مریم کی کنیزیں کہہ کے مخاطب کیا کرتی تھیں، وہ وقت بھی تو ہم نہیں بھولے۔ خیر، پاکستان تحریک انصاف میں یہ بھی تھا کہ جو جتنا بدتمیز ہوگا، جو جتنا منہ پھٹ ہوگا، اس کو اتنی قربت حاصل ہوگی عالی جناب عمران خان صاحب کی۔ یہ ایک چکر رہا ہے، یہ سلسلہ رہا ہے۔ بہرحال
اس پہ سوچنا ضرور ہے معاشرتی طور پہ، یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں کیا سب کچھ غلط ہے، یا جو کچھ ہو رہا ہے اس میں کیا سب کچھ ٹھیک ہے؟ یہ لوگ جو جا رہے ہیں یہ کسی نظریے کو چھوڑ کے جا رہے ہیں یا اپنے سیاسی فائدے کو چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ اور اگر نظریے کو چھوڑ کے یہ جا رہے ہیں تو ان کی مزاحمت اتنی کچی کیوں پڑ گئی؟ اس پہ آپ نے سوچنا ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔